بس ठीक है ठीक है नहीं है काफी है हाँ रखो हाँ आस्ता आस्ता रखना शुरू करो पैकिंग करो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें तौफीक दी हम दोबारा जो है ये शहर थर में आए हैं अछड़ो थर में इससे 6 तारीख को यानी कि चंद दिन पहले हम पहले आए थे और मस्जिद के दरवाजे लगा कर गए थे तो हमारे एक और साथी होते हैं इकबाल भाई तो इकबाल भाई ने अपने लिए अपने वालिदिन के साले स्वाब के लिए मस्जिद में एक पूरा सोलर सिस्टम के इंस्टॉलेशन का जो है वो हमें प्रोजेक्ट दिया है तो अब हम जा रहे हैं अछड़ो थर की तरफ اللهم إني نويت صيام رمضان فإن توفيتني فيه فاكتبني من الصائمين اللهم بلغني رمضان اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومة الغافلين وقربني إليك أكثر يا رب العالمين وجنبني فيه من سخطك ونقمك وارحمني برحمتك يا असांजा वरी कॾहिं फूर करे न बाक़ी त सलाम थी ॾियां सही रहिजी वञे अलाह करे अॻे अलाह करे छाजे करे हाणे पासे पई वारी में हेठि वेठी वई तूं गाॾी न हा अलहम्दुलिल्लाह हम राहेलो गांव में पहुंचे हैं और चंद दिन पहले हम आए थे यहां पर दरवाजे लगाने के लिए ग़ुलाम अब्बास भाई ने दिए थे अपने भाई ग़ुलाम सरवर के साले स्वाब के लिए वहाँ इंस्टॉलेशन की है अब हम दोबारा आए हैं असल में ये सहरा का सफ़र बड़ा तवील है
یہ 8 سے 10 کلومیٹر یہ پکی پختہ سڑک سے یہ اندر ہے، تو بڑی یعنی کہ تکلیف اور مشقت سے یہاں پر آنا پڑتا ہے، عموماً گاڑی پھنس جاتی ہے، پھر جیپ لینی پڑتی ہے۔ تو یہاں پر ہم آئے ہیں، ہمارے اقبال صاحب ہوتے ہیں یو کے اندر، تو انہوں نے اپنے والدین اور امت مسلمہ کے لیے اور تمام مرحومین کے سال ثواب کے لیے یہاں سولر سسٹم جو ہے وہ انسٹالیشن کروانے کے لیے ہمیں بھیجا ہے۔ تو حی الفلاح ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر انتظام یہ انسٹالیشن ہوگی، 15واں جو ہے یہ سولر سسٹم جو ہے میگا پروجیکٹ جو ہے انسٹالیشن کیا جا رہا ہے۔ تو مسجد میں انسٹالیشن کر رہے ہیں، تو آگے رمضان المبارک بھی آ رہا ہے اور گرمیاں بھی یہاں پر ہیں، تو یہاں پر بچے بھی پڑھتے ہیں اور نماز اور رمضان المبارک کی جو عبادات ہوں گی وہ الحمدللہ روشنی میں آسانی سے کی جائیں گی، اور پنکھے بھی لگیں گے کہ کوئی بھی نمازی ہے جب وہ سکون سے عبادت کر سکے گا۔ تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے ہماری ٹیم کو، ہمارے ساتھیوں کو، جنہوں نے یہ دور دراز ایک سیرا تھر میں جو ہے یہ پروجیکٹ جو ہے لگوانے کے لیے ہمیں بھیجا۔ مسجد خدیجۃ الکبریٰ کے لیے یہ سولر سسٹم جو ہے یہ ہم انسٹالیشن کر رہے ہیں، تو اس کے دو پینل جو ہے وہ ہم فٹ کر لیے ہیں، دو مزید اور فٹ کریں گے۔ الرحمن الرحیم، الحمدللہ آج ہم دوبارہ جو ہے مسجد خدیجۃ الکبریٰ راحیل و اچھڑ و تھر صحرا تھر میں پہنچے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دوبارہ توفیق دی، ہمیں یہ سعادت دوبارہ دی کہ ہم دوبارہ تقریباً 250-300 کلومیٹر کا سفر کر کے، کیونکہ دوسرے علاقوں میں بھی ہم ہو کر آئے ہیں، تو وہاں پر بھی ہم نے ایک مدارس میں سولر سسٹم انسٹالیشن کیا ہے، اب دوبارہ اس مسجد میں آئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مزید نیکی کی توفیق عطا فرمائی، اور آج ہم یہ پورا ایک سولر سسٹم پینل جو ہے، ایک پروجیکٹ، بڑا پروجیکٹ ہے، وہ اب مسجد کے لیے لے کر آئے ہیں، اور یہ سارا سسٹم جو ہے یہ انسٹالیشن جو کروا رہے ہیں یہ اقبال بھائی ہوتے ہیں ہمارے، اور ہمارے وہ ساتھی بھی ہیں، ڈونر بھی ہیں، اور یو کے لیسٹر میں ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنے والدین کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، اور امت مسلمہ کے لیے، اور ان کے بقول کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ تمام امت مسلمین کو اس پہ ملنے والا جو اجر ہے، ثواب ہے، وہ صدقہ کیا ہے، ہدیہ کیا ہے اپنے والدین کو اور تمام امت مسلمہ کو۔ تو یہاں پر ہم سولر سسٹم یہ سارا لے کر آئے ہیں، جس میں 4 پینل ہیں، 6-7 پنکھے ہیں، پورا سسٹم ایک پوری فٹنگ ہوگی اس میں۔ اور الحمدللہ چند دن کے بعد رمضان المبارک بھی آ رہا ہے اور گرمیاں بھی آ رہی ہیں، تو رمضان المبارک میں جو ادھر عبادت کریں گے، جو روزے رکھیں گے، جو اعتکاف میں بیٹھیں گے، جو قرآن پاک پڑھیں گے، جو نماز پڑھیں گے، جو ذکر و اذکار کریں گے، اللہ تعالیٰ وہ ثواب جو ہے تمام امت مسلمہ کے مرحومین کو، اور اقبال اور اقبال کے والدین اور ان کے عزیز و اقارب کو اللہ تعالیٰ وہ ہدیہ کرے۔ تو یہ سارا سامان لے کر آئے ہیں یہ مسجد خدیجۃ الکبریٰ میں، انشاءاللہ اب ہم یہاں پر انسٹالیشن کرنے لگے ہیں۔ یہ ہمارا سولر سسٹم جو ہے نمبر 15 ہے، تو یہ الحمدللہ انسٹال کریں گے، تو مزید آگے ہمارے انسٹالیشن ہیں، 16 ہے 17 ہے، انشاءاللہ وہ بھی انسٹالیشن جو ہے وہ کی جائے گی۔ رمضان المبارک سے پہلے پہلے ہم نے یہ سارا پروگرام جو ختم کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے اقبال بھائی کو، ان کے عزیز و اقارب کو، ان کے دوستوں کو، جنہوں نے یہ مسجد الخدیجۃ الکبریٰ ایک دور دراز کے علاقے میں انسٹالیشن کی ہے۔ یہ یہاں پر خیمہ لگایا گیا ہے، تو یہاں پر میں جو ہو آرام کرتا ہوں، تو کیونکہ یہاں پر کام چل رہا ہے یہ سولر سسٹم کا اس مسجد میں۔ Thank you.
इसको तारो इसको सर ये ये जो तरफ है ना आप इस तरफ घुमाएंगे सूरज तो यहां जा रहा है गर्मी में सही होगा हां समझ आ गई बात आपको तो ठीक है सर अभी अंदाजा कर आपको पता लग जाना चाहिए कि करनी कैसे ठीक है आप सही है अब ये सूरज यहां से आपका निकलता है और इधर से चलेगा आप सूरज देखो वो वहां पे और अभी और एक एक डेढ़ महीने में सूरज इधर आ जाता है गर्मी इधर आ जाता है अब चलता चलता गर्मी भी आ ये बच्चे या जो मगरिब इशा फजर की जो नमाज होती है वो ऐसे मोबाइल की कार से रखकर तो ये जो है नमाज पढ़ते हैं ये बच्चों को पढ़ाते हैं तो इस वक्त जो है हमारा सोलर सिस्टम जो है अभी इंस्टॉलेशन हो रहा है तो ये मगरिब की नमाज के बाद का मंजर है और यहाँ पर जो मगरिब की नमाज के बाद जो है ये बच्चों को दुआएँ पढ़ाते हैं तो ये बच्चा दुआ पढ़ाएगा तो लाइट का बंदोबस्त नहीं था अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारा जो सोलर सिस्टम है इंस्टॉलेशन हो रहा है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعاني چار صبح شام جي حاش دعا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد للہ آج مغرب کی نماز جو ہے ہم نے لائٹ میں ادا کی ہے. اس سے پہلے اس مسجد کے اندر لائٹ کا کوئی بندوبست نہیں تھا. اندھیرے میں نماز پڑھتے تھے اور اندھیرے میں نماز ایسے پڑھتے تھے کہ موبائل کی لائٹ جلا کر یا اندھیرے میں یہ نماز پڑھتے تھے. الحمدللہ اس وقت جو ہے ماشاء اللہ مسجد پوری روشن ہے اور یہاں پر ہم نے تقریباً اندر ہال کے اندر جو ہے 6-7 بلب جو ہے اس کے اندر لگائے ہیں اور ساتھ پنکھے اس میں لگائے ہیں, بیٹری کا سارا سسٹم کیا ہے. اب پہلی مغرب کی نماز جو ہے ہم نے روشنی میں ادا کی ہے. تو سب سے بڑی خوشی کی بات ان گاؤں والوں کے لیے ہے کہ گاؤں والوں کو یعنی کہ یہ بڑا مسئلہ تھا کہ اندھیرے میں اور بچے بھی نماز پڑھتے تھے اور قرآن پاک بھی پڑھتے تھے اور اب ان کے اندر لائٹ بھی لگ گئی ہے, پنکھے بھی لگ گئے ہیں, اب ان کے لیے بہت اچھی سہولت ہو گئی ہے. یہ الحمدللہ رات کا منظر ہے اور یہ رات کے وقت جو یہ اس کے اندر جو ہے باہر کی سائڈ کی جو لائٹیں یہ جل رہی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک نے ہمیں دوبارہ توفیق دی مسجد ختیجہ الکبریٰ رحیل و چھچھر گاؤں میں, جو کہ سارے تھر اچھڑو تھر میں واقع ہے. اس سے پہلے ہم یہاں پر مسجد کے دروازے لگانے آئے تھے تو الحمدللہ ہمارے مزید ساتھیوں نے ہمارا یہ پروگرام سارا دیکھا تو انہوں نے مزید ہمیں کہا کہ اس کے اندر سولر سسٹم جو انسٹالیشن جو ہے وہ کیا جائے. تو ہم نے سولر سسٹم اس کے اندر مکمل انسٹالیشن کی الحمدللہ. آج ہمیں تقریباً دوسرا دن ہے انسٹالیشن ہم نے مکمل کر دیا ہے, جس میں اس کے اندر 6-7 پنکھے ہم نے لگائے ہیں اور ایک بڑی بیٹری ہم نے ٹیوبلر بیٹری لگائی. ایک پورا میگا پروجیکٹ تھا جو ہم نے یہاں پر لگایا, کیونکہ یہاں پر لائٹ وغیرہ کا کوئی انتظام اور بندوبست نہیں ہے. تو الحمدللہ اب اس مسجد میں یہ پورا ایک سسٹم ہم نے لگا دیا ہے اور یہ سسٹم جو ہمیں لگوایا ہے یہ محمد اقبال صاحب نے لگوایا ہے. تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے جہاں پر کوئی وسائل نہیں ہیں وہاں پر جائیں اور اپنا جو پروگرام ہے, جو ہمارا پروجیکٹ ہے, وہ جہاں پر آ کر جو ہے وہ ہم کام کریں. جیسے صحرا تھر ہے, یہاں سے تقریباً 8-10 کلومیٹر دور سڑک ہے جہاں پر ہماری گاڑی کھڑی ہے, وہاں سے پھر ہم جیپ لے کے آتے ہیں اور جیپ کے ذریعے ہم یہاں پر پہنچتے ہیں. چند دنوں کے بعد رمضان المبارک بھی آنے والا ہے تو یہاں پر جو روشنی ہوگی, جو پنکھے چلیں گے, اس کی روشنی میں جو عبادت کی جائے گی, یہ عبادت اور اس کا ثواب جو ہے امت مسلمہ کو اور تمام مرحومین کو اس کا ہدیہ جو ہے وہ اقبال صاحب نے کہا کہ ہم ان کو ہدیہ کرتے ہیں اور اپنے والدین کو بھی انہوں نے اس کا اجر و ثواب ہدیہ کیا ہے. تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں, منور بھائی سے درخواست کرتے ہیں کہ ان کے حق میں دعا کریں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اللہم حسبنا حسابا یسیرا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ ہمارے تمام کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. یا اللہ جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے ہیں, نوجوان ہیں, یا اللہ بلترین گھڑی تو تیری بارگاہ عالیہ کے اندر حاضری ہوئی ہے. یا اللہ ہمارے تمام کی سیاحت کو حسنات کے اندر تبدیل فرما. یا اللہ یہ گاؤں مسجد ختیجۃ الکبریٰ گاؤں رائلو اچھرو تھر میں ہے, یہ محمد اقبال نے سولر ڈیسی سسٹم نصب کیا ہے. یا اللہ ان کا ایصال ثواب
میں اپنے والدین، انبیاء حضرات اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین اور پوری امت مسلمہ کے لیے ہدیہ کیا ہے، یا اللہ قبول فرما، یا اللہ انہیں جو ان سسٹم کے اندر، یا اللہ اس سال ثواب کے لیے یا اللہ پروگرام کیا ہے، یا اللہ قبول فرما، یا اللہ پورا ثواب جو والدین ہیں امت مسلمہ کے لیے اور صحابہ کرام، یا اللہ انبیاء کے لیے یا اللہ ہدیہ پیش کیا ہے، یا اللہ اس سال ثواب کیا، یا اللہ ہدیہ قبول فرما، یا اللہ اپنی بارگاہ الہی میں ہماری دعا قبول ہے مقبول فرما، یا اللہ دن دگنی ترقی والا معاملہ نصیب فرما، یا اللہ خیر و عافیت والا معاملہ نصیب فرما۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته يا رحمة الله. فقدت عيناك شوقا ولطيب تدارفت عشقا فأتيت فداك يا قلب فرفقا صل يا أتى محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي اجاز بھائی، یہ 10,000 روپیہ یہ بھی آپ کو، ٹھیک ہے، سب کے لیے نہیں ہے، آپ کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حی الفلاح ویلفیئر فاؤنڈیشن سانگڑ، یہاں ٹیم ان کی پوری جانب سے پوری ٹیم آئی، تو پہلے کھڑکیاں اور دریں دروازے نہیں تھے، تو بچے سردی کی تکلیف تھی تو بچے خیمے کے اندر پڑھتے تھے، تو انہوں نے الحمدللہ ہم کو دریں دروازے مسجد کی لگا کے دیے، اور پھر کچھ دن کے بعد انہوں نے ہمارے پاس آئے تو سولر پروجیکٹ پورا ڈی سی سسٹم لگا کے دیا کہ ہم مغرب اور عشاء اور فجر کی نماز ہم اندھیرے میں پڑھتے تھے، تو انہوں نے حی الفلاح ویلفیئر فاؤنڈیشن آ کر کے ہم کو سولر مسجد کے اندر لگا کے دیا، بالکل ایک اندھیری تھی تو انہوں نے مسجد کے اندر ایک روشن بنا دیا، تو مغرب کے بعد پڑھائی بھی ہوتی ہے اور 40 بچے باہر خیمے کے اندر پڑھتے تھے، اب مسجد کے اندر پڑھتے ہیں، تو پہلے اندھیری تھی اور پھر روشن انہوں نے کر دیا، ہم ان کے حی الفلاح ویلفیئر فاؤنڈیشن کے بہت شکر گزار ہیں۔ اللہ ان کو دن دگنی اور ترقی نصیب فرمائے، اللہ ان کو مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ سہارا تھر ہے، گاؤں رائلو، مسجد خدیجۃ الکبریٰ ہے، یہاں کوئی مشکلات کے اندر کوئی آ نہیں سکتا ہے، اور یہ بھائی حی الفلاح اور پوری ٹائم آ کر کے پورا تھر کے اچھر و تھر کے اندر آ کر کے تکلیف کے اندر برداشت کیا، اللہ ان کی محنت اور جد و جہد کو قبول فرمائے، اللہ ان کو مزید دن دگنی ترقی نصیب فرمائے۔